أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دوسری زیارت حضرت امام حسین علیہ السلام کی آپ کو بتا رہے ہیں اس کے پڑھنے کا پریکٹیکل طریقہ یہ ہے کہ آپ قبلہ رخ سے تھوڑا سا دائیں طرف تھوڑا سا بہت زیادہ نہیں ہونا تھوڑا سا دائیں طرف شہادت کی انگلی کربلا کی طرف زیارت امام حسین علیہ السلام کی طرف رخ کر کے آپ یہ الفاظ جو ہے وہ پڑھیں السلام علیکا یا ابا عبداللہ الحسین السلام علیکا یا ابن رسول اللہ السلام علیکا یا ابن امیر المؤمنین و ابن سید الوصیین السلام علیک یا ابن فاطمۃ الزہرا سیدۃ النساء العالمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ زیارت حضرت امام حسین علیہ السلام ہے جو مختصر آپ کو بتائی گئی ہے. آپ اس کو یاد کر لیں اور نماز کے بعد جو ہے وہ آپ اس زیارت کو پڑھا کریں اور یہ بہت بڑی اس کی فضیلت.